Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alameen. As-salatu wa salamu ala sayyidil mursaleen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Ma uzamzama lima shuriba lahu. Rawahu ibn Majah. Muhtaram sami'in. آپ کے سامنے آج اس مبارک پانی کے تعلق سے کچھ باتیں پیش کرنی ہیں جو پانی زمزم کے نام سے مشہور ہے۔ سب سے پہلے زمزم کا معنی دیکھ لیں۔ زمزم کا مطلب ہے ٹھہرنا، رک جا، ٹھہر جا، ٹھہرنے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اس کا نام یہ کیوں پڑا؟ نام کی وجہ دیکھنے کے لیے جب آپ تاریخ اٹھائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام جب اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر مکہ کی اس وادی میں تھے جہاں کوئی اور نہیں تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کر گئے تھے چھوٹے بیٹے اور اپنی پیاری بیوی کو، کھانا جب ختم ہو گیا، توشہ ختم ہو گیا، کھجور اور پانی جب ختم ہوا تو بیٹے کی بھوک اور پیاس کو ختم کرنے کے لیے حضرت ہاجرہ علیہ السلام صفا سے مروہ، مروہ سے صفا دوڑنے لگی تاکہ پانی مل جائے، بیٹے کی پیاس کو ختم کر سکوں۔ جب سات چکر مکمل کر لیے، صفا سے مروہ، پھر مروہ سے صفا، پھر صفا سے مروہ، یہاں تک کہ جب سات چکر مکمل ہوئے تو جب واپس پلٹی تو دیکھا کہ بیٹے کے پاؤں کے پاس سے پانی نکل رہا ہے۔ فرشتے نے آ کر وہاں ایڑیاں ماری، پیر مارا، وہاں سے اللہ کے حکم سے پانی نکلنا شروع ہو گیا۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے پانی دیکھا، بھاگتی ہوئی آئی، دوڑتی ہوئی آئی اور اس پانی کی مڈیر بنانے لگی، روکنے لگی، اس کے روکنے کا انتظام کرنے لگی اور کہنے لگی زم زم، ٹھہر جا، ٹھہر جا۔ اسی لیے اس پانی کا نام زم زم پڑ گیا، کیونکہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے اسے روک لیا تھا، ٹھہرا لیا تھا، اس کے لیے مڈیر بنا لیا تھا تاکہ یہ پھیلنے نہ پائے اور ہمارے پینے کے لیے پانی یہاں پر باقی رہے۔ محترم بھائیو، زمزم کی کیا فضیلت ہے؟ زمزم سے ہماری اتنی محبت کیوں ہے؟ کیوں ہم زمزم پینا چاہتے ہیں اور کیوں ہم زمزم کو بعض اوقات خریدتے بھی ہیں جب ہم اسے آسانی سے نہیں پاتے ہیں؟ اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما ازمزم لما شرب له، کہ زمزم کے پانی میں ان تمام چیزوں کے لیے، بیماریوں کے لیے یا ان تمام چیزوں کے لیے زمزم کا پانی ہے جس نیت سے اسے پیا جائے، اسے استعمال کیا جائے۔ اب آپ تصور کریں کہ اگر آپ بیمار ہیں، بیماری کے ختم کرنے کی نیت سے آپ نے زمزم کا استعمال کیا اور یہ نیت کر کے پی کہ اللہ مجھے اس پانی پینے کی وجہ سے میری یہ بیماری ختم ہو جائے، تو آپ کی وہ بیماری دور ہو جائے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ پانی، یہ زمزم، اس کے اندر بڑی تاثیر ہے۔ ما ازمزم لما شرب له، جس چیز کے لیے بھی پیا جائے، جس نیت سے بھی پیا جائے، انشاءاللہ آپ کا وہ کام مکمل ہو جائے گا۔ شرط یہ ہے کہ آپ پیئے تو آپ کا ایمان ہو، آپ کی نیت ہو، آپ کے اندر اخلاص ہو کہ مجھے یہ چیز ضرور ملے گی۔ اس طریقے کے بہت سارے واقعات، یہاں تک کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا خیر ما ان علی وجہ الارض ما ازمزم، فرمایا اس زمین پر سب سے بہترین پانی زمزم کا پانی ہے۔ منرل واٹر، آر او اور نہ جانے کون کون سا پانی ہم استعمال کرتے ہیں، وہ سارے تھوڑے دن میں بیکار ہو جاتے ہیں، لیکن زمزم کا پانی آپ دو سال رکھیں، تین سال رکھیں، چار سال رکھیں، پوری زندگی رکھے رہیں، بوٹل میں بند کر کے رکھے رہیں، بوٹل خراب ہو جائے گی، پانی خراب نہیں ہوگا۔ بہت سارے ریسرچ ہو چکے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ پانی زمزم کا جو ہے یہ بڑا بہترین ہے، اس زمین پر سب سے بہترین پانی ہے۔ یہاں تک کہ آپ نے فرمایا فیہ طعام من الطعم، فرمایا اس میں بھوکے کے لیے کھانا بھی موجود ہے، یعنی یہ کھانے کا بھی کام کرتا ہے، صرف پینے کا نہیں، پیاس بجھانے کا کام نہیں کرتا، آپ کی بھوک کو مٹانے کا بھی کام کرتا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے میں ایک مہینے تک رہے اور ایک مہینے تک ان کا کھانا پینا صرف زمزم کا پانی رہا،
اور اس کے اندر اس کی اس کا اثر دیکھیں آپ کہ ان کا پیٹ باہر نکلا ہے, یعنی وہ موٹے ہو گئے, صحت مند ہو گئے, تندرست ہو گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مہینے سے رہ رہے ہو, من یطعمو کا, کس نے تمہیں کھلا, کون کھلا پلا رہا تھا؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے جواب دیا, فرمایا کہ میں ایک مہینے سے صرف زمزم استعمال کر رہا ہوں, اس کے باوجود میرا پیٹ نکل آیا, میں موٹا ہو گیا ہوں. تو فرمایا فیہ طعام من الطعم, ایک بھوکوں کے لیے کھانا بھی ہے, وہ شفا من السقم, بیماری سے شفا بھی ہے. یعنی اگر آپ بیمار ہیں زمزم کا پانی خلوص نیت کے ساتھ استعمال کر لیں تو انشاءاللہ آپ کو آپ کی بیماری آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی. اسی طریقے سے زمزم پینے کا طریقہ کیا ہے, کیا کوئی اس کا خاص طریقہ ہے؟ جی نہیں, زمزم پینے کا کوئی خاص طریقہ نہیں ہے, وہی طریقہ جو عام پانی کے لیے ہے وہی طریقہ زمزم پینے کا بھی ہے. آپ پانی لیں, زمزم کا پانی لیں, تین سانس میں پیئے, بیٹھ کر پیئے, بسم اللہ کر کے پیئے, اور برتن میں سانس نہ لیں, پینے کے بعد الحمدللہ کا یہی طریقہ ہے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں زمزم کھڑے ہو کر پینا ہی چاہیے, نہیں, یہ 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 عقیدہ رکھنا, یہ اس طریقے پر چلنا یہ درست نہیں ہے, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے. وہ ایک حدیث بیان کرتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب زمزم کا پانی پیا تو آپ کھڑے تھے, وہ جواز کے لیے ہے. کبھی اگر آپ پینا چاہ رہے ہیں, بہت زیادہ بھیڑ ہے, بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے, تو آپ کھڑے ہو کر پی لیں, جیسے عام پانی کبھی کبھار کھڑے ہو کر پیا جا سکتا ہے. لیکن اسپیشلی اگر آپ بیٹھے ہیں, کھڑے ہو کر بعض لوگ پیتے ہیں, اگر آپ جائیں مکے میں, جائیں خانہ کعبہ میں, جائیں وہاں پر حرم میں, تو دیکھیں کہ بہت سارے لوگ بیٹھ کر پانی لیتے ہیں گلاس میں اور پھر کھڑے ہو کر پیتے ہیں. یہ طریقہ درست نہیں ہے. زمزم پینے کا وہی طریقہ ہے جو دیگر پانی پینے کا طریقہ ہے, جیسا کہ میں نے بتایا کہ بسم اللہ کر کے پیئے, تین سانس میں پیئے, اور اسی طریقے سے بیٹھ کر پیئے, پینے کے بعد الحمدللہ کہیں, یہی طریقہ درست ہے. ایک اور چیز, کیا زمزم پینے کی کوئی دعا بھی ہے؟ بعض حدیث میں آتا ہے کہ دعا اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ صرف اسی دعا پر منحصر رہنا, صرف اسی دعا کو پڑھ کر زمزم پینا یا پینے کے بعد اس دعا کو پڑھنا, یہ صحیح طریقہ معلوم نہیں ہوتا ہے, بلکہ یہ پانی برکت والا ہے, بہتری والا ہے, خیر والا ہے, بیماری سے شفا ہے. جس نیت سے پیا جائے وہ نیت پوری ہو جاتی ہے. تو آپ عمومی دعا کریں, عمومی دعا اپنے لیے, والدین کے لیے, بھائی بہنوں کے لیے, رشتہ داروں کے لیے, اور دیگر دوسرے لوگوں کے لیے آپ دعا کریں, اور کوئی خصوصی کام ہے تو وہ دعا بھی کر لیں. آپ صرف اسی دعا میں آپ قید ہو کر نہ رہ جائیں کہ یہی دعا پڑھیں گے, اس دعا میں قید ہو کر نہ رہ, یہ بھی آپ پڑھ لیں, کوئی مسئلہ نہیں انشاءاللہ. لیکن اسی دعا کو صرف پڑھنا یہ جائز اور درست معلوم نہیں ہوتا ہے, بلکہ آپ عمومی طور سے کوئی بھی دعا کر سکتے ہیں. اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ما زمزم لما شرب له, زمزم کا پانی جس نیت سے بھی پیا جائے وہ نیت پوری ہوتی ہے. لیکن بہت سارے لوگ اس نعمت کی ناقدری کرتے ہیں, بہت سارے لوگ وہاں جاتے ہیں تو اس میں کپڑا بھگو لیتے ہیں, اس میں بہت ساری وہ حرکتیں کرتے ہیں جو جائز اور درست نہیں ہیں. بہت سارے لوگ احرام کی جو چادر ہوتی ہے اس کو زمزم کے پانی میں بھگو لیتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارا کفن بنے گا, اور عقیدہ یہ رکھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہمیں قبر میں آسانی ہوگی. کوئی آسانی نہیں ہوگی. زمزم کا پانی آپ کو کسی عذاب سے نہیں بچا سکتا. اگر آپ کے اعمال اچھے نہیں ہیں, آپ نے نیکیاں نہیں کی ہیں, آپ گنہگار ہیں, شرک کر کے گئے ہیں, کفر کا کام کر کے گئے, تو زمزم کا پانی آپ کو عذاب سے نہیں بچا سکتا. یہ آپ کے عمل پر منحصر ہے کہ آپ کے ساتھ کیا نتیجہ ہوگا. اگر آپ کے اعمال اچھے ہیں آپ کے ساتھ اچھا سلوک ہوگا, آپ کا عمل برا ہے آپ کے ساتھ برا سلوک ہوگا. زمزم کا پانی آپ کو نہ عذاب سے بچا سکتا ہے اور نہ ہی آپ کو خیر و بھلائی عطا کر سکتا ہے. ہاں, جس نیت کے ساتھ آپ اسے استعمال کریں گے وہ نیت آپ کی اللہ رب العالمین پوری کر دیں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو اس کی نعمتوں کی صحیح طور سے قدر کرنے, نعمتوں کا صحیح اور درست استعمال کرنے, اور زمزم کا جو زمزم کی جو فضیلتیں ہیں ان فضیلتوں کو حاصل کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. جب تک دنیا کے اندر زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر, خاتمہ تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.